السلام علیکم، لاہور نیوز کے ساتھ میں ہوں طارق حفیظ۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، یہاں پر آپ کو خبر دیں۔ وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے برطانیہ کے ہائی کمشنر تھامس ڈیو کی ملاقات۔ برطانوی ہائی کمشنر کی وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے پر سردار عثمان کو مبارکباد۔ ملاقات میں پاک برطانیہ تعلقات سمیت اہم امور پر بات چیت کی گئی۔ تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے۔ عاقب، بتائیے گا ملاقات کا احوال۔ جی بالکل، جو وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار ہے ان سے برطانیہ کے ہائی کمشنر تھامس ڈیو کی ملاقات وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہوئی ہے۔ تو تھامس ڈیو کی جانب سے ایک تو مبارکباد پیش کی گئی ہے، دوسرا برطانوی ہائی کمشنر کی جانب سے پنجاب حکومت کے ساتھ تعاون کو مزید فروغ دینے کی بھی پیشکش کی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور برطانیہ ترقی اور خوشحالی کے سفر میں اہم پارٹنر بھی ہیں اور مل کر کام کریں گے۔ پنجاب میں تعلیم اور صحت کے شعبے میں، جو سماجی شعبوں میں ترقی جو ہے وہ بھی برطانیہ کے ساتھ مل کر رہیں گے۔ تو اس موقع پر جو سردار عثمان بزدار ہیں ان کی جانب سے بھی بڑا واضح کیا گیا کہ پسماندہ علاقوں کی ترقی پر خصوصی توجہ بھی دی جائے گی اور برطانیہ کے ساتھ مل کر صحت اور تعلیم کے جو چیلنجز ہیں ان سے نکل جائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا عاقب تنویر۔